میرے مولا، میرے کریم مولا، جتنے بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما دے۔ اے شفا دینے والے، ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما دے۔ قرض داروں کے قرضے اتر جائیں، بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد دے دے۔ میرے مالک، روٹھوں کو منا دے، بچھڑوں کو ملا دے۔ اے اللہ، جو رشتوں کے انتظار میں ہیں، اچھے اور نیک رشتے عطا کر دے۔ جن کے رشتے ہو گئے مولا، ان کے گھروں کو امن و سکون کا گہوارہ بنا دے۔ حرمین طیبین کی حاضریاں نصیب فرما، بار بار یہ مقدس سفر ہمارا مقدر بنا دے۔ اے رب کریم، اے رب کریم، ہم سب کی جان، مال، عزت، آبرو، آل اور اولاد، دین اور ایمان کی حفاظت فرما۔ ہمیں حاسدوں کے حسد سے بچا، بد نظروں کی بد نظری سے بچا، شیطان کے شر سے بچا، جادو ٹونے آسیب سے بچا، زمینی اور آسمانی بلاؤں سے بچا، زلزلوں، طوفانوں اور وائرسوں سے بچا۔ میرے مولا، ہماری دنیا بھی اچھی کر دے، ہماری آخرت بھی اچھی کر دے۔